بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اس وقت ہم سکردو جنہ پارک میں ہیں. ہمارے ساتھ بلتستان کے معروف مشہور نافان عابد نوری بھی ہے، نوری چشم بیٹا نجیب بھی ہے، اور آج اس جگہ پہ مناسب یہی سمجھا کہ مشہور ناطخوان کے ساتھ کچھ ناطخوانی بھی ہو جائے. آپ لوگ ضرور سن لیجیے گا. حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے. حضور نظام ہو جائے. سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. ماشاءاللہ. میں صرف دے صبح طیبہ کو بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے. سبحان اللہ. بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے. تجلی تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کیسا جان. کبھی جو ان کی گلی قیام ہو جائے. ماشاءاللہ. کبھی جان کی گلی میں قیام ہو جائے. سبحان اللہ. ملے مجھے Yeah.
تیرا کلام بھی مت بھول عام ہو جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرا سلام کے لیے آزے غلام